by society and state to become a strong, united and disciplined nation. एक रोज़ाना कॉन्फ्रेंस पैगाम पाकिस्तान वन डे That we are willingly ready to sacrifice everything for a good country. मोहतरम कमरुल हक साहब से तशरीफ लाएं और जिनके मौजूदात में आपके सामने रखता हूँ। पहले पैनल मैं आप सब लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप रमज़ान मुबारक में हमारी रिक्वेस्ट पे तशरीफ लाए। मैं ख़ास तौर पे शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ उनका जो मुल्तान से, लाहौर से, इस्लामाबाद से, बेंगलुरु से सफ़र करके रमज़ान मुबारक में तशरीफ लाए। एक्चुअली हम ये चाहते थे आप तकरीबन सारे के सारे हमारी मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ में इंगेज रहे हैं और हम ये चाहते थे कि वो इंगेजमेंट कंटिन्यू रहे और उसी की कंटिन्यूशन में हमने आज का ये प्रोग्राम किया है। इंशाल्लाह इसका जो क्लोजिंग सेशन है वो हम असर की नमाज के बाद शुरू करेंगे। उससे पहले ये पैनल डिस्कशन होगी और इस पैनल डिस्कशन में मैं चाहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं वो अपने पॉइंट ऑफ व्यूज पेश करें। हम उसको रिकॉर्ड भी कर रहे हैं, हमारी टीम उसके मिनट्स भी ले रही है ताकि हम जिस तरह अभी मैंने आपके सामने अपने देखा होगा कि बच्चों को एक पॉलिसी डॉक्यूमेंट पर उसके साथ कंसल्टेशन की है, तो इसी तरह हम मतलब पॉलिसी डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो डेवलप करके गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को दे रहे हैं। उसमें आपकी जो ओपिनियंस हैं, आपकी जो आरा है, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। हम इसको जो हमारे सामने जो असल इस वक्त टारगेट है, आप जानते हैं कि पैगाम पाकिस्तान कैसे लॉन्च हुआ, उसके हवाले से किस तरह आगे एक्टिविटीज बढ़ी। इस वक्त हमारे सामने चैलेंज है सस्टेनेबिलिटी कि ये जो पीस बिल्डिंग एफर्ट्स हैं ये स्टॉप ना हो, ये एफर्ट्स चलती रहे और इसी तरह कंटिन्यू रहे और ये हम इनको इतना तेज कर दें कि ये ऑटो पे लग जाए। यानी ये इसकी जरूरत ना हो कि हम आए, हम आगे एक एक्टिविटी करें, हम लोग को इन्वाइट करें, बल्कि हर ऑर्गेनाइजेशन में, हर इंस्टीट्यूशन में, हर मदरसे में, हर मस्जिद में जो भी गुफ्तगू वहाँ तकरीबात होती हैं, फंक्शंस होते हैं, जो कुछ भी हो रहा है उसके अंदर ये इनबिल्ट हो जाए कि हमने अपने माशरे में पीस बिल्डिंग का हमने अपने माशरे में अमन सुकून का और जो इस वक्त नफरत अंगेजी की फजा हमारे माशरे में फैल गई, यानी इस हद तक फैल गई है कि जो इवन पढ़े लिखे लोग दूसरे मुल्कों में आबाद हैं वहां तो वो उस सोसाइटी के साथ इंटीग्रेट कर रहे हैं, लेकिन जो पाकिस्तानी है वो एक दूसरे के साथ लड़ रहा है। और ये मैं उन लोगों की बात कर रहा हूँ जो पढ़े लिखे हैं। पॉलिटिकल डिवीजन्स की वजह से, सेक्टरियल क्लैशेस की वजह से जो झगड़े हमारे मुल्क में हैं, हम इन झगड़ों को उठाकर अपने मुल्क में भी उसको खत्म नहीं कर रहे और अपने मुल्क से इन झगड़ों को उठाकर हम दूसरे मुल्कों में भी ले जा रहे हैं। ये बड़ी एक चैलेंजिंग सिचुएशन है। इस चैलेंजिंग सिचुएशन को एड्रेस करने के लिए पैगाम पाकिस्तान की ये ओवरव्यू किस्म की वर्कशॉप है, कॉन्फ्रेंस है, जिसमें हम पहले होने वाली जो एक्टिविटीज हैं उनका एक ओवरव्यू भी देखेंगे और इसके बाद आगे वे फॉरवर्ड के तौर पर क्या करना है उसके मुताबिक डिस्कशन करेंगे। तो इसमें कुछ मजीद गुजारिशात हैं जो मैं कंक्लूडिंग सेशन में पेश करूँगा। कंक्लूडिंग सेशन में हम तवक्को कर रहे हैं कि इसको चेयर करेंगे डायरेक्टर जनरल रेंजर्स, उसके अलावा प्रोफेसर डॉक्टर मासूम यासिन ज़ई, डायरेक्टर इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी, प्रोफेसर डॉक्टर ज़ियाउल क़य्यूम, वाइस चांसलर अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी और फेडरल ओपन यूनिवर्सिटी और मौलाना मोहम्मद ताहिर अशरफी साहब उसमें शरीक होंगे। वो आए हुए हैं यहीं पे इसी मुल्क में ठहरे हुए हैं, तो इंशाल्लाह वास्ते के बाद हम उनको रहमत देंगे। उस वक्त तक हम ये डिस्कशन जो है इसको कंप्लीट कर लेंगे। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ अगेन आज के इस सेशन के चेयर का प्रोफेसर डॉक्टर वलीउद्दीन, वाइस चांसलर सर सैयद यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी का। मैं यहाँ ये मेंशन करना चाहता हूँ कि सर सैयद यूनिवर्सिटी में हमारे साथ बहुत कोलैबोरेशन है। सर सैयद के बच्चे जो है वहाँ पे भी गए, उसके बाद हमने उसकी यूनिवर्सिटी के अंदर भी
प्रोग्राम भी किए और यूनिवर्सिटी ने सस्टेनेबिलिटी के तौर पे अपने यहाँ ऐसी क्लब्स कायम कर दी क्योंकि पीस बिल्डिंग के लिए कंटिन्यू काम करते रहेंगे। इसी तरह डॉक्टर मोहसिन नकवी साहब मेरे बड़े दरीना इंसाफ मुरासम हैं और कराची के लोग और पाकिस्तान भर के लोग जानते हैं, इस्लामी नजरियाती काउंसिल के कई दफ़ा मेंबर भी रहे और पीस बिल्डिंग के हवाले से और ख़ास तौर पे इंटरसेक्ट हार्मनी के हवाले से उनका बड़ा अहम किरदार है। तो हमने कराची में उनकी मदद से मुख्तलिफ इंटरसेक्ट हार्मनी की एक्टिविटीज़ की, वो हमारे रिसोर्स पर्सन के तौर पर बतौर में तशरीफ लाते रहे। इसी तरह जनाब डॉक्टर एजाज शाह साहब जो कि डायरेक्टर हैं जामिया रशीद में, जामिया रशीद और ख़ास तौर पर हज़रत मुफ्ती अब्दुल साहब की सरपरस्ती में हासिल हैं। जामिया रशीद ने न सिर्फ जामिया रशीद के अंदर बल्कि पूरे पाकिस्तान में पैगाम पाकिस्तान के हवाले से सेल्फ इनिशिएटिव के तौर पर एक सीरीज ऑफ एक्टिविटीज़ को शुरू किया हुआ। तो डॉक्टर एजाज शाह साहब उसमें हमारे साथ शरीक होते हैं। वो ग़ालिबन आज ही पहुँचे हैं पाकिस्तान, तो वो तशरीफ़ लाए हैं। इसी तरह मेरे दोस्त हैं प्रोफेसर अब्दुल हलीम मदनी साहब, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। मुस्तफ़ा खान साहब हमारे डिप्टी डायरेक्टर हैं, सजाद साहब हमारे असिस्टेंट डायरेक्टर हैं। ये जो सारी महफिल है इसमें टिकटिंग से लेके ऑर्गेनाइजेशन, जितने ऑर्गेनाइजेशनल मैटर्स हैं उनको इन्होंने यहाँ पे बैठ के बराह रास्त हैंडल किया है। और इसके अलावा हमारी पूरी टीम पैगाम पाकिस्तान के पीछे इस्लामाबाद में बैठ के वो इन तमाम इवेंट्स की रिपोर्टिंग और इनको सबको रिकॉर्ड कर रही है। तो मैं अपनी टीम का भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। आखिर में एक दफ़ा फिर मैं आप सब लोगों को शुक्रिया अदा करता हूँ और मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ताला हमारी इन एफर्ट्स को कबूल करेंगे और ये बहुत हम्बल कंट्रीब्यूशन है पाकिस्तान के लिए। और इस हम्बल कंट्रीब्यूशन में हम सिर्फ यही तवक्को करते हैं कि अंधेरों में भी मंजिल पर पहुँच सकते हैं मगर जुगनू को रास्ता तो याद रखना चाहिए। तो ये रास्ता याद करवाने की हमारी हम्बल की कोशिश है। बहुत शुक्रिया। फिल होंगे ट्रेनिंग के ज़रिए से, उनको इनविटेशन उनको अपने साथ मिलाने के ज़रिए से। ये जो सेमिनार हो रहा है, ये जो वर्कशॉप्स हैं, एक तो वो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें करते हैं। देखें, और जितना भी सोसाइटी में चीज़ें जैसे जैसे इश्यूज़ आते हैं उनके मुताबिक वो बात करते हैं। आप एक यूनिवर्सिटी में जाएं तो इस मरतबा एक कोर्स कराया होगा, अगली मरतबा उस कोर्स का कोई एक और नाम होगा। मिसाल के तौर पे 70 के बाद से अमेरिका में वीज़ा इमिग्रेशन खोल दी गई। उन्होंने देखा कि बहुत से मज़ाहिब के लोग आ गए यहाँ पर, उन्होंने इंटरफेथ के कोर्सेज, इंटरफेथ डायलॉग, इंटरफेथ सेशन शुरू कर दिए, बताने के लिए कि भाई हम सब मिल के आपस में रह सकते हैं। उसमें मुसलमान स्कॉलर को भी इकट्ठा किया, ईसाइयों को भी बुलाया, सबको, कि हम हिंदू को भी बुलाया उसने, ये बताने के लिए कि जो हमारी लिमिटेशंस हैं आप अपने अपने लिमिटेशन में रहते हुए इस तरह से, ताकि लड़ाई झगड़ा ना करें, इस जगह को आप लड़ने वाले। जब वहाँ बहुत सी ज़बानों के लोग पहुँचे, बहुत से कल्चर के लोग पहुँचे, उन्होंने मल्टीकल्चरलिज्म के कोर्सेज शुरू कर दिए। इस पर कॉन्फ्रेंसेज, मल्टीकल्चरल सेमिनार, मल्टीकल्चरल सेशंस होने लगे, कोर्सेज होने लगे। तो जो पहला काम ये है कि जो नीड बेस्ड कोर्सेज डिज़ाइन करने चाहिए, ट्रेनिंग भी नीड बेस्ड होनी चाहिए, जो सोसाइटी के इश्यूज़ हैं उनके मुताबिक। इस वक्त ये जो पैगाम पाकिस्तान एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, लेकिन इसके बावजूद भी ये ऐसा ही है अभी भी कि हम जितने भी कोशिश कर लें, अलग अलग किसी होटल में बैठ के या किसी यूनिवर्सिटी में बैठ के साल में 10-20 प्रोग्राम कर लें, 50 कर लें, ये ऐसे ही होगा जैसे कैंसर का पैनाडोल से इलाज करना हुआ। यानी ये बहुत छोटी डोज है, इसको हम सब ने मिलकर, जितने ट्रेनर्स हैं और इमाम हैं, हम सब ने मिलकर, हम सब की जिम्मेदारी है कि हम इसकी कीमो करें और इसमें इन्वॉल्व हों। जो जिस चीज़ का माहिर और एक्सपर्ट है इसमें लग जाए, साथ जुड़ जाए इस मिशन के साथ, और इसको जो है इसकी कीमोथेरेपी करके इसको पूरा ठीक करना है। सिर्फ ये किसी एक आदमी का काम नहीं है, जैसे कि बहुत इसमें अभी बताया गया है। यहाँ बात होती है कि जी उलमाए कराम के हवाले से बात होती है, तो उलमाए कराम बड़ा ज़बरदस्त अपना किरदार अदा कर रहे हैं, जितना उनके बस में है, जो सकत है उनकी। कोई सोसाइटी परफेक्ट नहीं है, कोई सिविलाइजेशन परफेक्ट नहीं है, कोई कम्युनिटी, चाहे वो डॉक्टर्स की कम्युनिटी हो, प्रोफेसर्स की हो, उलमा की हो, कोई परफेक्ट नहीं है। सब में अच्छे बुरे लोग होते हैं, मेजॉरिटी अच्छे लोगों की है, कहीं कहीं कोई ऐसी चीज़ें ज़रूर होती हैं। तो जिस तरह हमें
مذہبی انتہا پسندی کا سامنا ہے، اسی طرح لادینی انتہا پسندی بھی ایک پرابلم ہے، پولیٹیکل ایکسٹریمزم بھی ایک پرابلم ہے، اسے بھی ہمیں نہیں چھوڑنا چاہیے، کیونکہ اگر ہم لادینی انتہا پسندی کو اگنور کریں تو وہ الحاد کی طرف ہمیں لے جاتا ہے یہ راستہ. تو بیلنس ہونا چاہیے، ہم مذہبی انتہا پسندی کو بھی ایڈریس کریں اور لادینی انتہا پسندی بھی ہمارے زیر نظر ہونا چاہیے. تو یہ کچھ چیزیں تھیں جو میرے ذہن میں تھیں، جو میں نے آپ سے اپنے 2-3 منٹ سے بھی زیادہ لے کر اس پر بات کی ہے. اور ایک امام جو ہوتا ہے اس کا صرف آخری بات میری کہ وہ اپنے آپ کو کسی طور پہ کم تر نہیں سمجھے. اگر کسی گاؤں میں کوئی تبدیلی لانی ہوتی ہے، میں پروفیسر ہوں، میں پہنچ جاؤں گاؤں میں کہ بھائی تم فلانا کام کرو، میری کوئی نہیں سنے گا. امام جو تھوڑا سا معمول صرف حافظ قرآن امام ہو، اس کی بات لوگ سنیں گے. اگر ایک گاؤں کو بھی ری شیپ کرنا ہے، تبدیل کرنا ہے، وہ امام کی بات مانے گا، میری بات نہیں مانے گا، چاہے میرے پاس امریکہ سے کتنی ڈگریاں ملی بھی ہوں مجھے. اسی طرح سے جتنے بھی ججز ہیں، DIGs ہیں، بڑے بڑے عہدوں کے لوگ ہیں، ان کے جو ڈرائیور ہیں اور ان کے نائب قاصد ہیں، وہ بھی دینی معاملات میں امام کی بات مانتے ہیں، ان کی نہیں مانتے. وہ نماز اپنے امام کی سے پوچھے گا مسئلہ، ان کی یہ کہنے سے کچھ نہیں ہوگا. تو امام ری شیپ کرتا ہے سوسائٹی کو، اس کی بہت جان اور بہت طاقت ہوتی ہے. تو یہ گزارشات تھیں کہ اگر ہم ایک امام اگر بہت اچھی طرح سے ویل پریپیئرڈ ہو کے جو سوسائٹی کے ایشوز ہیں ان کو دیکھتے ہوئے وہ جمعے کا خطبہ کرے اور اس کے ساتھ ساتھ کنیکٹڈنیس کرے سوسائٹی سے اور ان کو ایڈریس کرے، اور اساتذہ جو ہے ایسی کانفرنسز، ایسے مقالات اور ایسی تقریریں کریں، ایسے سمپوزیمز ہوں جو سوسائٹی کی ضرورت کے مطابق ہوں، تو شاید زیادہ بہتر اور زیادہ بڑے پیمانے اور زیادہ بہتر ہی کام ہو سکتا ہے. چونکہ میرا ٹاپک ہی یہی تھا کہ مجھے بتانا تھا کہ اور ہم کیا بہتر کر سکتے ہیں. بہت شکریہ. السلام اللہ علیکم جمیعاً ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ کانفرنس بیسیکلی اس بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے محترم جناب ڈاکٹر ضیاء الحق صاحب، محترم جناب رستم خان صاحب، سجاد صاحب اور آپ کی پوری ٹیم کو دلی طور پر مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے کراچی میں پنجاب کے علماء کو اکٹھا کر کے وہی پیغام پاکستان کا میسج پہنچایا جو ہم ہر صوبے میں، ہر ضلع میں، ہر سطح پر پہنچا رہے ہیں. سب سے پہلے تو یہ چیز کہ یہ جو کانفرنسز ہیں ان کو اسی طرح جاری و ساری رہنا چاہیے، کیونکہ پیغام پاکستان کا یہ بیانیہ 2017 سے شروع ہوا اور آج تک الحمدللہ یہ چل رہا ہے اور چلتا رہے گا. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں محترم جناب ڈاکٹر ضیاء الحق صاحب کو. ڈاکٹر صاحب، آج سے پہلے جب تمام مسالک کے علماء اکٹھے ہوتے تھے، اس پیغام پاکستان سے پہلے عالم یہ تھا کہ دوسرے مسلک کے عالم کو دیکھ کر ماتھے پہ بل پڑ جاتے تھے. جب یہ پیغام پاکستان نہیں آیا تھا اس سے پہلے دوسرے مسلک کے عالم کو دیکھ کے ماتھے پہ بل پڑ جاتے تھے. لیکن اس پیغام پاکستان کی وجہ سے الحمدللہ پورے پاکستان میں یہ فضا ہے کہ دوسرے عالم کو دیکھ کے چہرہ خوشی سے کھل جاتا ہے. تو یہ اس پیغام پاکستان کی بہت بڑی کامیابی ہے اور انشاءاللہ العزیز اس میں مزید کامیابیاں ہم حاصل کریں گے. میں کیونکہ یہ کراچی کا شہر ہے اور میں پہلی مرتبہ کراچی آیا ہوں، اور ایک شعر ہے جو ہے تو پنجابی کا، لیکن میرا دل چاہ رہا ہے کہ وہ اس موقع کی مناسبت سے ہے تو وہ میں آپ کے سامنے پیش کروں. جس کو سمجھ آ جائے اس کے لیے تو بہتر، جو نہ سمجھے وہ دوسرے سے سمجھ سکتا ہے. کہ ٹینکاں دا نہ تو تلوار دا زمانہ ہے، نہ ٹینکاں دا نہ تو تلوار دا زمانہ ہے، پیار نو تقسیم کرو اے پیار دا زمانہ ہے. تالیاں بجا سکتے ہیں میرے خیال میں، اور مجھے یہ خوشی ہوئی ہے سب کو سمجھ بھی آ گئی الحمدللہ. ٹینکاں دا نہ تو تلوار دا زمانہ ہے، پیار نو تقسیم کرو
اے پیار دا زمانہ ہے. اور اس کا جو دوسرا شعر ہے وہ ہمارے لیے اسی پیغام پاکستان کا وہ میسیج ہے، وہ ایک سبجیکٹ ہے جس کو لے کر ڈاکٹر ضیاء الحق صاحب کی سرپرستی میں پورے پاکستان میں ہم چل رہے ہیں کہ ٹینکاں دا نہ توپ تلوار دا زمانہ ہے، پیار نو تقسیم کرو اے پیار دا زمانہ ہے. گلاں نال ایتھے پلا ہن کون یارو مندا، خالی گلاں نال ایتھے پلا ہن کون یارو مندا، کردار اپنا پیش کرو کردار دا زمانہ. بہت شکریہ. ڈائریکٹر جنرل اسلامک ریسرچ انسٹیٹیوٹ انٹرنیشنل اسلامک. ایک تو یہ کہ مسلمانوں کا نظام تعلیم یقیناً مشترک تھا، جس میں دینی تعلیم بھی عصری تعلیم بھی ایک جگہ پر یکجا ہوتی تھی، مگر ہمیں تقسیم کیا گیا اور قیام پاکستان کے بعد اس تقسیم کو ختم ہو جانا چاہیے تھا. بحیثیت مسلمان ہماری یونیورسٹی ہمارے کالجز میں بھی دینی تعلیم کی ضرورت تھی، اور بحیثیت انسان دینی مدارس کے طلباء اور اساتذہ کو بھی معیشت کی ضرورت تھی، معاش کی ضرورت تھی. تو اس لیے دونوں حوالے سے دونوں جگہ پر ایک یکجا تعلیم ہونی چاہیے تھی. یقیناً نہیں ہوا. اگر کچھ ادارے کچھ افراد کر رہے ہیں تو وہ قابل مبارکباد ہیں. اگر ایسا ہو جائے، کاش کہ ایسا ہو جائے، یقیناً یہ بہت ساری چیزوں کو، اس طرح کے جو حالات ہیں ان کو ختم کرنے کا باعث ہوگا. دوسری بات یہ کہ ہمارے ہاں ہمارا معاشرہ جو ہے اس میں اسلام ہر ایک دل میں بسا ہوا ہے، چاہے وہ لوگ ہوں جو بظاہر لبرل کے لفظ کے ساتھ ان کو کہا جاتا ہے، لیکن حقیقتاً جہاں پر ضرورت پیش آتی ہے وہاں پر ان پہ بھی اسلام ہوتا ہے. لیکن اس ایسے جو ہماری افراد ہیں، قیادتیں ہیں مختلف طرح کی، وہ مختلف انداز میں ان کو اسی بنیاد پر استعمال کرتی ہیں. میں اس کی ایک چھوٹی سی اشارتاً اس بات کی طرف کہوں گا. اگر ہم تحقیق کرائیں تو پاکستان میں جتنی تحریکیں چلی ہیں، چاہے وہ مذہبی ہوں تو ظاہر ہے کہ ان پہ تو مذہب ہے ہی ہے، لیکن اگر غیر مذہبی اور سیاسی تحریکیں ہیں تو ان پر بھی اگر تحقیق کی جائے تو ان میں بھی اسلام کو استعمال کیا گیا اور اسلام کے نام پر ان کو لوگوں کو ابھارا گیا. اور اس کی وجہ یہ کہ ظاہر ہے کہ مسلمان ہونے کی حیثیت سے اسلام دلوں میں موجود ہے. اس کی چھوٹی سی مثال یہ ہے کہ جب تلاوت ہوئی تو ہمارے ہاں بھی ہماری بیٹیوں بہنوں نے سب نے سر پہ فوراً دوپٹہ کر لیا. تو ظاہر ہے کہ ایک سوچ ہے، بہرحال ہر وقت ہوتی ہے موجود اس کے اعتبار سے. تو اس لیے اگر ہماری یہ قیادت، ہمارے وہ افراد جو کہ ان تحریکوں کے ذریعے سے ہمارے اس معاشرے کو اس تقسیم میں یا یہ کہ اسلام کے نام پر ان کو ابھارنے میں استعمال ہوتے ہیں، اگر یہ بھی ہم ختم کر دیں تو یقیناً ہمارے لیے یہ ہیٹ سپیچز وغیرہ کا سلسلہ جو ہے وہ اس میں کمی آ سکتی ہے. تیسری بات یہ کہ دینی مدارس جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات طلباء کو دیتے ہیں، قرآن مجید کی صورت میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی صورت میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح ایک معاشرے کی تشکیل کی تھی، یقیناً وہی ساری تعلیمات ہیں اور وہی ان کو دی جاتی ہیں جو وہاں پر پڑھنے جاتے ہیں. لیکن اگر دینی مدارس، میں چند مدارس کو اس سے مستثنیٰ کرنے کے بعد باقی مدارس کو عمومی اعتبار سے مدارس کی بات کر رہا ہوں، کہ اگر ان مدارس کے کیونکہ تعلیم یا نصاب میں کمی نہیں ہے، جو کمی ہے وہ یہ کہ جو طریقِ تعلیم ہے، جو نظام تعلیم ہے، اس میں اگر اساتذہ کی تربیت کا کوئی نظام ہو جائے اور وہ اس صورت میں یقیناً اس میں فرق آئے گا. اور وہ طلباء جو کہ وہاں پر ساری تعلیم حاصل کرتے ہیں، تعلیم حاصل کرنے کے بعد مگر اخلاقیات کی ان تعلیمات کو جو ساری وہاں پہ پڑھی جا رہی ہوتی ہیں ان پر اس طرف توجہ نہیں دلائی گئی ہوتی، وہ اگر ان کو توجہ ہو جائے تو یقیناً وہ اس صورت میں بھی. اسی طرح ایک بات صرف ایک مثال کی صورت میں جو ایک میں نام لیے بغیر چھوٹی سی مثال دوں گا کہ ایک سابق صدر اور سندھ کے سابق آئی جی، جو ایک وقت میں یہ تقریباً 87-88 کی بات ہے کہ وہ اس وقت ہائی کورٹ کے جج اور ملتان کے ایس پی تھے اس وقت کے اعتبار سے، دونوں شخصیات. وہ ایک جگہ اکٹھی تھی، میں ایک طالب علم کی حیثیت سے وہاں پر موجود تھا. وہاں پر یہی بات آئی کہ یہ مختلف مسالک کے حوالے سے، مختلف افراد کے حوالے سے یہ تقسیم کیوں ہے. اور تو وہیں پر بیٹھے ہوئے کچھ حضرات نے یہ بات کی، اور اس کی ایک اور مثال چھوٹی سی مثال ہے کہ بات یہ ہے کہ یہ حضرات جو دینی مدارس کے ساتھ وابستہ ہیں ان کے ساتھ بھی پیٹ لگا ہوا ہے.
मैं मदारिस के हवाले से नहीं बात करूँगा, सिर्फ ये इस हवाले से कि अगर आप देहात के मसाजिद हैं, उन मसाजिद की छोटे छोटे जो वहाँ पर आइमा किराम है, उनकी जो वहाँ पर हालत है और उनके जो वहाँ पर लोग उनके साथ जो रवैया रखते हैं, उस सूरत में अगर उनकी इस हालत को तब्दील कर दिया जाए तो यकीनन उनको भी ये ज़रूरत पेश नहीं आएगी कि वो किसी किस्म की ऐसी स्पीच करें जो कि तकसीम का बायस हो, इसलिए कि उनको अपने पेट पालने के लिए अपने जो उनके फॉलोअर्स होंगे और जिस किस्म के उनके साथ लोग होंगे, उन्होंने उसी अंदाज में उनको लेके चलना है और उसी अंदाज में वो चलते हैं इस एतबार से। इसलिए वहाँ पर यही बात उन हज़रात ने भी कही, उनके सामने भी कही गई, जिस पर यह कि यानी बाद में इस सतह तक भी पहुँचे, लेकिन ये कि वहाँ पर इसी बात पर इत्तेफाक थे। और एक छोटी सी इसी के हिस्से के तौर पर, मिसाल के तौर पर, कि एक शख्सियत मुल्तान की फौत हो चुकी हैं, वो बड़े आलिम थे, बहुत बड़े मुकर्रर थे, वो घर से खाना बनवा के लाते, इकट्ठे आके बैठ के खाते, मगर दिन में जब उनकी तकरीर होती थी वो सिर्फ़ एक अपने मसलक के लिए होती थी, दूसरे के लिए नहीं होती थी। वजह क्या थी? वजह वही जो मैंने पहले अर्ज़ किया। तो इसलिए अगर इन 2-3 बातों को हम बेहतर कर सकें तो यकीनन हेट स्पीचेस वगैरह का सिलसिला भी बेहतर हो। यकीनन पैगाम पाकिस्तान वतन अज़ीज़ इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के तमाम बासियों के लिए, तमाम रहने वालों के लिए एक नेमत उज़्मा से कम नहीं है। अल्लाह ने हमें एक नेमत की शक्ल में पैगाम पाकिस्तान दिया है और इसकी हिफाजत करना और इसके तमाम निकात पे अमल दरामद करना यकीनन जहाँ रियासत की ज़िम्मेदारी है, वहाँ हम तमाम पाकिस्तानियों की, तमाम मुसलमानों की भी ज़िम्मेदारी है। मैं 1-2 तजावीज़ ये देना चाहूँगा कि पैगाम पाकिस्तान के हवाले से जहाँ कॉन्फ्रेंसेस, सेमिनार्स, वर्कशॉप्स हो रही हैं और जनाब डॉक्टर मोहम्मद ज़ियाउल हक़ साहब बड़ी जानफशानी के साथ, बड़ी मेहनत लगन के साथ, और जब ये गुफ्तगू कर रहे होते हैं तो यकीनन इनकी गुफ्तगू, अंदाज़ गुफ्तगू से पता लग रहा होता है कि ये सिर्फ़ अपनी ड्यूटी नहीं निभा रहे बल्कि ये दिल से बात कर रहे हैं, और यकीनन जो दिल से बात निकलती है अल्लाह उसके अंदर असर भी पैदा फरमा देता है। पहली तजवीज़ तो ये है कि चूँकि मौजू ये था कि रिलीजियस लीडर्स जो हैं, मजहबी रहनुमा, उनका रोल क्या हो सकता है काउंटर वायलेंस एक्सट्रीमिज़म में, मजहबी इंतहा पसंदी को रोकने के हवाले से। देखिए, एक हद तक इमाम ख़ुमैनी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था कि कुछ उलमा नुमा लोग होते हैं कि जो शर और फसाद फैलाते हैं, आलिम नहीं होते लेकिन उलमा नुमा होते हैं, उन्होंने भी उलमा का लिबास पहना होता है। तो ज़ाहिर है कि एक्सट्रीमिज़म को फैलाने में एक हद तक उलमा नुमा लोगों ने अपना किरदार अदा किया है। तो उसको रोकने के लिए ज़रूरी है कि कोई ऐसा प्रोग्राम तश्कील दें, यकीनन होगा भी सही और आप काम भी कर रहे होंगे, कि उसमें कि जो 30 साल से कम उम्र हैं, जो पढ़ रहे हैं, या बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो 30 साल से कम उम्र हैं और वो बहुत सारी मसाजिद में ख़तीब व इमाम लगे हुए हैं, उनकी तरबियत की जाए। क्योंकि ज़ाहिर है कि जो 30 साल से कम है, बाद में कुछ अरसे के बाद उनका एक लीडिंग रोल होगा और वो मुआशरे की सरकर्दगी और सरपरस्ती कर रहे होंगे, तो उनके अगर हम उनको पैगाम पाकिस्तान से हम आहंग करेंगे। और मैंने देखा है बहुत सारे ऐसे सरकारी रहनुमाओं से और सरकारी अफसरों से भी जब बात होती है तो बहुत सारे सरकारी अफसरों को भी नहीं पता कि पैगाम पाकिस्तान किस चीज़ का नाम है, कोई बला है, कोई आफत है, कोई मुसीबत है, या कोई नेमत है, क्या है। बहुत सारे सरकारी अफसरों को भी अभी तक नहीं पता कि ये पैगाम पाकिस्तान क्या है। तो इसमें जो सरकारी अहलकार हैं या सरकारी अफसरान हैं, उनको भी इसमें यकीनन आपने शामिल किया हुआ है, लेकिन मज़ीद इसको आम करने की ज़रूरत है। एक और चीज़ कि यकसा कौमी निसाब के हवाले से बहुत अच्छा काम हो रहा है, कमेटी भी काम कर रही है और बहुत सारी तजावीज़ जो है वो जनाब डॉक्टर क़िबला याज़ साहब के पास भी बात हुई थी और मुत्तहिदा उलमा बोर्ड के हवाले से भी बात होती रहती है। लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर हम इस मुल्क से इंतहा पसंदी, नफ़रत और शरंगेज़ी इसको ख़त्म करना चाहते हैं, तो जहाँ हमारा यकसा कौमी निसाब होना चाहिए, वहाँ अगर कुछ लोगों को इबहाम है या कुछ उनके ऐसे तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो उन्हें दूर करना चाहिए। और साथ साथ एक तजवीज़ ये है कि अच्छी बात है यकसा कौमी निसाब हो
اور اس پہ تمام قوم کا اتفاق بھی ہو، لیکن ساتھ ساتھ کوئی ایسا سسٹم بھی بنائیں، کوئی ایسا ایک بک بنا لیں تمام مسالک کے، تمام مذاہب کے لوگوں کو، رہنماؤں کو بٹھا کر، کہ جس میں اخلاقیات بھی پڑھائے جائیں۔ بہت لوگ پڑھ جاتے ہیں، ڈاکٹر بھی بن جاتے ہیں اور بہت آگے تک تعلیم حاصل کر لیتے ہیں، لیکن اخلاقیات کی بڑی کمی ہوتی ہے۔ اور میں آخری یہ بات کر کے میں اپنی بات مکمل کر رہا ہوں کہ جب کوئی بندہ بہت زیادہ نمازیں پڑھتا ہے تو ظاہر ہے کوئی ہندو اس کی ان نمازوں کی وجہ سے تعریف نہیں کرے گا، اور اگر کوئی ہندو جو ہے بہت زیادہ وہ بھجن گا رہا ہو تو کوئی مسلمان اس کی اس بھجن کی وجہ سے تعریف نہیں کرے گا، اور کوئی مسیحی اگر بہت زیادہ بائبل اور انجیل کی تلاوت کر رہا ہو تو اس کی اس تلاوت کی وجہ سے کوئی بھی دوسرے مذہب یا مسلک کا بندہ اس کی اس تلاوت کی وجہ سے تعریف نہیں کرے گا۔ لیکن کچھ اخلاقیات، کچھ ہمارے اندر ایسی چیزیں ہونی چاہیے کہ جو تمام میں مشترک ہیں، لیکن جب تک وہ پڑھائی نہیں جائیں گی، محراب اور ممبر کو بھی صرف مناظرے کی حد تک، اور پھر مناظرے کا اب ذرا تھوڑا سا چینج ہو گیا ہے، اب ہم کہتے ہیں وہ کہتے ہیں، اور زیادہ تر ہمارے جو سامنے بیٹھے ہیں ہم ان کے لیے بات نہیں کرتے، وہ یہ کہتے ہیں، فلان یہ کہتے ہیں، اور اس کے اوپر ہم جو ہے تنقید کر رہے ہوتے ہیں۔ اگر ہم اپنے سامنے بیٹھے ہوئے لوگوں کے لیے بات کریں گے تو یقیناً پیغام پاکستان مؤثر ہو جائے گا۔ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہمیں اخلاقیات پڑھانے کی ضرورت ہے، پڑھنے کی ضرورت ہے، اور اگر ظاہر ہے کہ میں اگر سچ بولوں گا تو سچ اتنا ہی مسلمان کے لیے بھی قابل تعریف ہے، ہندو کے لیے بھی قابل تعریف ہے، مسیحی کے لیے بھی قابل تعریف ہے، اور اسی طرح سے امانت ہے، دیانت ہے، صداقت ہے، بہت ساری جو خصوصیات ہیں۔ تو اس طرح سے ہم وطن عزیز پاکستان کے استحکام اور سلامتی میں اپنا جو رول ہے وہ ادا کر سکتے ہیں۔ والسلام علیکم۔ تو علماء اکرام کو اپنی کردار اور افعال رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ واعتصموا بحبل اللہ جمیعا ولا تفرقوا، صدق اللہ مولانا العظیم۔ انتہائی واجب الاحترام جناب ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر ضیاء الحق صاحب، ہمارے انتہائی محترم، اب پورے سٹیج کے اوپر سارے ہی ڈاکٹر صاحبان ہیں، اور ماشاءاللہ سارے ہی ضیاء بھی ہیں اور قمر بھی ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کی روشنی اور ان کے نور کو اور ان کی معصومیت کو ہمیشہ قائم و دائم رکھے، کیونکہ یہ معصومیت ہی ہمیں انشاءاللہ جنت میں لے کے جائے گی۔ اور علماء کرام، مشائخ عظام، میں تو ایک طالب علم ہوں، میں بڑا ممنون ہوں آج کی اس تقریب میں جب مجھے حکم دیا ڈاکٹر ضیاء الحق صاحب نے اور یہ بتایا کہ آپ کے ساتھ ہماری بہنوں بیٹیوں کے ساتھ نشست ہے، تو میں لاہور سے صرف اسی لیے آیا ہوں کہ چند باتیں آپ سے کرنا چاہتا ہوں۔ آپ بڑی قوت ہیں، یاد رکھیے گا۔ یہ ہمارا میڈیا، چونکہ میں میڈیا کا بھی ایک چھوٹا سا ساتھی ہوں، میڈیا ایک بڑی قوت ہے، لیکن محراب و منبر اس سے بڑی قوت ہے، یاد رکھیں اس بات کو۔ محراب و منبر کے پاس آج بھی بڑی قوت ہے۔ میڈیا میں کروڑوں لوگ اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہوتے ہیں، سن رہے ہوتے ہیں، لیکن جو مسجد کے محراب و منبر سے آواز نکلتی ہے، جو استاد کی تربیت گاہ سے تربیت ہوتی ہے، اس کا متبادل کوئی نہیں ہے۔ آج ہم جن حالات کے شکار ہیں، اور ابھی ڈاکٹر صاحب جو بات کر رہے تھے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑی نیکی جس نے بھی یہ خیال کیا تھا اور جس کو عملی جامہ جو ہے، یہ دو صاحبان ہمارے بیٹھے ہیں، انہوں نے آپ حضرات کے اکابرین کے ساتھ مل کر پہنایا، وہ یہ پیغام پاکستان ہے۔ یہ میں کیوں کہتا ہوں؟ میں نے 80 کی دہائی میں خون بہتے دیکھا ہے، میں نے 90 کی دہائی میں لاشیں اٹھائی ہیں، میں نے 9/11 کے بعد اپنے بچوں کو لہو لہان دیکھا ہے، میں نے اے پی ایس سکول سے پریڈ لائن تک اور پریڈ لائن سے لاہور گلشن اقبال پارک تک معصوم بچوں کے خون کو دیکھا ہے۔ پیغام پاکستان نے پاکستانیوں کو
और पाकिस्तान की रहबरी करने वाले उलमा व मशाइख को एक प्लेटफार्म पर लाकर उन नौजवानों की रहनुमाई की है जो जैकेट पहनते थे, जो खुद का हमला आवर बनते थे कि ये ना तुम्हारा इससे तुम्हारे दीन का ताल्लुक है, ना ईमान का ताल्लुक है, ना इखलाक का ताल्लुक है, ना वतन का ताल्लुक है, क्योंकि कुरान कहता है मन कतल नफ्सन बिगैर नफ्सिन औ फसादिन फिल अर्ज़ फकअन्नमा कतल अन्नास जमीआ, जिसने किसी एक इंसान को कत्ल किया उसने पूरी इंसानियत को कत्ल कर दिया। या अल्लाह ने यह नहीं कहा कि जिसने किसी एक मुसलमान को कत्ल किया, जिसने किसी एक मोमिन को कत्ल किया, कहा जिसने किसी एक इंसान को कत्ल किया। पैगाम पाकिस्तान के बाद इस मुल्क के अंदर इंतहा पसंदी, फिरका वाराना तशद्दुद, फिरका वाराना नफरतों में कमी आई है। हम ये नहीं कहते मुकम्मल खत्म हो गई है, लेकिन जब कोई चीज तनज़्ज़ुली की तरफ जाना शुरू हो जाए, जब कोई चीज वापसी का सफर शुरू कर दे तो फिर वो खत्म भी हो जाती है। और इंशाअल्लाह इस मुल्क के अंदर वो दिन करीब है जब यहां से फिरका वाराना असबियतें और तशद्दुद और नफरतें खत्म होंगी, और वो खत्म हुई हैं। तो आज यहां आप देख लीजिए बिला तफरीक शिया व सुन्नी, देवबंदी, बरेलवी, अहले हदीस सब बैठे हुए हैं, और इसी तरह मुस्लिम, मसीही, हिंदू, सिख सब बैठते हैं। इसका मतलब है कि हमने अच्छाई की तरफ सफर जो शुरू किया था वो तेजी के साथ जारी है। या मैं 1985-86 की बात आपको बताने लगा हूं। जब मैं एक तालिब इल्म था तो मैं रोजनामा जंग में मुझे शौक था सहाफत का, तो मैं उस वक्त एक प्लान बनाया गया कहीं दुनिया के किसी खित्ते में कि पाकिस्तान को अगर आपने अब तकसीम करना है तो दो काम कीजिए, एक पाकिस्तानी कौम और पाकिस्तान की फौज को आपस में लड़ा दीजिए, और एक पाकिस्तान के अंदर फिरका वाराना और लिसानी असबियतों को हवा दीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह हमने कुर्बानियां दी हैं, लेकिन अपने मुल्क के अंदर इन दोनों कामों को नहीं होने दिया और ना इंशाअल्लाह होने देंगे। आज भी मैं कहना चाहता हूं, यहां अकाबरीन उम्मत की मौजूदगी में कहना चाहता हूं कि जो ये समझते हैं कि पाकिस्तानी कौम को और पाकिस्तान की फौज को और पाकिस्तान के नौजवान को और पाकिस्तान के मसालिक को आपस में मुतसादिम करवाएंगे, उनको हमारी लाशों के ऊपर से गुजरना होगा। हम अपना खून तो दे देंगे, अपने वतन पे आंच नहीं आने देंगे। ये किसी की भूल है कि जो रात को सियाचिन के बर्फपोश पहाड़ों पे खड़ा होकर तहज्जुद में भी और अफगानिस्तान के साथ मुत्तसिल बॉर्डर पे और इंडिया के साथ लगे बॉर्डर पे रात को तहज्जुद में भी शहादत मांगता है, हम कौम के अंदर उसकी नफरत पैदा करेंगे। याद रखो, ये कौम अपनी फौज पे अपनी जान कुर्बान करना शहादत समझती है। ये उलमा, ये मशाइख, ये अकाबिरीन अपनी फौज के लिए हमारे सीने पहले हाजिर हैं, बाद में हमारे फौजी की तरफ कोई देखेगा। हम ये जानते हैं कि ये नई बात नहीं है, ये बड़ी पुरानी चालें हैं कि कौम को और फौज को तकसीम कर दो, कौम के अंदर असबियतें पैदा कर दो। इस कराची ने कितना लहू दिया है, इस कराची की सड़कों पे किस तरह लहू बहा है, क्या वो किसी से मख्फी है? इंशाअल्लाह अब ये लहू गिराने वाले नाकाम होंगे और हयात देने वाले कामयाब होंगे इंशाअल्लाह। यही पैगाम पाकिस्तान है। पैगाम पाकिस्तान क्या है? अपना मसलक छोड़ो नहीं, अपना मजहब छोड़ो नहीं, दूसरे के मजहब को छेड़ो नहीं। क्या मेरे रब ने कुरान में इसको बयान नहीं किया? लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन है, हमारे लिए हमारा दीन है। ये तो मेरे अल्लाह ने कुरान में इसकी बुनियाद रखी है और हमें हुक्म दिया है, वला तसुब्बुल्लज़ीना यदऊना मिन दूनिल्लाह फयसुब्बुल्लाह अदवन बिगैर इल्म। हमें तो कहा गया है कि किसी के झूठे खुदा को भी गाली ना दो। आज हम क्या कर रहे हैं? कुरान हमें कहता है वला तनाबज़ू बिल अलक़ाब। आज हमने पता नहीं क्या क्या नाम रख दिए हैं। एक हमारी सियासी क़यादत का भी ये हाल है। हमें कहते थे कि मजहबी लोग आपस में बड़ा लड़ते हैं,
یہ آپس میں بیٹھ نہیں سکتے ہیں. آؤ دیکھو ہم سارے آپس میں بیٹھے ہیں, خدا کے لیے تم بھی آپس میں بیٹھ جاؤ تاکہ اس ملک کو امن اور استقرار ملے. مجھے بتاؤ ملک کا کوئی حصہ, کوئی کونا جہاں پر فرقہ وارانہ کوئی مسئلہ ہو, کوئی ہماری اقلیتوں کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو, ہم 10 منٹ میں جا کے اس کو حل کر لیتے ہیں. میرے ملک کے زعماء, سیاسی و مذہبی قائدین, تم آپس میں بیٹھ کے کیوں معاملوں کو حل نہیں کرتے ہو؟ کیوں پاکستان کو تماشا بنانا چاہتے ہو؟ کیوں پاکستان کا مذاق اڑانا چاہتے ہو؟ تم ایک میثاق پاکستان کیوں نہیں کرتے ہو؟ ہم نے پیغام پاکستان دیا ہے قوم کو, تم ایک میثاق پاکستان دو. اگلے 25 سال کے لیے پاکستان کو معاشی طور پر, داخلی طور پر, خارجی طور پر مستحکم کرنے کے لیے سر جوڑ کر کیوں نہیں بیٹھ سکتے ہو؟ تم نے حکومت ہمارے سروں پہ کرنی ہے, تم نے حکومت اس قوم کے اوپر کرنی ہے, تم نے حکومت اس ملک کے اوپر کرنی ہے. تم اس ملک کی قیادت ہو, کیوں آپس میں مل بیٹھ کر نہیں بات کر سکتے ہو؟ خدا کا واسطہ ہے, اس ملک کا ایک آئین ہے, ایک قانون ہے, ایک دستور ہے. اگر ماضی میں اس آئین, اس قانون, اس دستور کے ساتھ کچھ ہوا ہے تو کیا ہم یہ عہد نہیں کر سکتے کہ ہم مستقبل میں اس آئین کی بالادستی, اس قانون کی بالادستی کے لیے مل کر جدوجہد کریں؟ اتنی نفرتیں کیوں بڑھا لی ہیں؟ اور رمضان کے مہینے میں جب اللہ رحمتیں برسا رہا ہے, جب مغفرت کا عشرہ شروع ہو چکا ہے, آؤ آگے بڑھو. کوئی تو آگے بڑھے. میرا ملک بھانج نہیں ہے, میرا ملک لاوارث نہیں ہے. میرے ملک کی قیادت میں کوئی تو ہوگا جو اپنی انا کی قربانی دے کے آگے بڑھے اور میری آنے والی نسلوں کو بچائے. یہ جو عصبیت اور تعصب میری نسلوں میں جا رہا ہے, اس کا جرمدار کون ہوگا؟ کیا اس ملک کے اندر بڑے سے بڑے مسئلے کے اوپر نوابزادہ نصر اللہ خان, مولانا شاہ احمد نورانی, مولانا فضل الرحمان, مولانا سمیع الحق شہید, پروفیسر ساجد میر, علامہ ساجد علی نقوی, یہ سارے لوگ نہیں بیٹھتے رہے؟ کیوں ایک APC نہیں ہوتی؟ میں تو اس ملک کے سپہ سالار جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب اور چیف جسٹس آف پاکستان سے بھی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ بڑے ہیں, آپ بھی بڑے ہیں, آپ ہی ان سب کو بلا لیجئے. زرداری صاحب سے کہنا چاہتا ہوں, وزیر اعظم شہباز شریف صاحب آپ سے کہنا چاہتا ہوں, کوئی تو آگے بڑھے, کسی کوئی افطار پہ ہی سب کو جمع کر لے. قوم مضطرب ہے, قوم اضطراب میں ہے. پاکستان کے علماء مشائخ کا یہ عظیم اجتماع, پروفیسر, مفکر, دانشوروں کا یہ عظیم اجتماع اپنی قیادت, سیاسی قیادت سے درخواست کرتا ہے کہ خدا کے لیے, آنے والی نسلوں کے لیے ہمیں رواداری چاہیے, محبت چاہیے, اخلاق چاہیے, پیار چاہیے, ایک دوسرے سے قربت چاہیے. اور پاکستان کے مسائل کا حل کوئی تنہا نہیں کر سکتا, ہم سب کو مل کر پاکستان کے مسائل کا حل کرنا ہے. آج میرے جو مسائل ہیں وہ غربت ہے, جہالت ہے, بڑھتی ہوئی آبادی ہے. آج جو میرے مسائل ہیں وہ میرے نوجوان کے اندر پیدا ہونے والی وہ عصبیتیں ہیں جن کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. ہم نے فیصلہ کیا, پیغام پاکستان میں ہم نے طے کیا کہ قرآن و سنت کے خلاف, اس پیغام پاکستان میں طے ہے کہ قرآن و سنت کے خلاف اگر کوئی فتوے بازی کرتا ہے اس کو عدالت میں لایا جائے گا, اس کو کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا. قرآن و سنت کے برخلاف کوئی فتویٰ قبول نہیں کیا جائے گا. ہم نے طے کیا ہے. اسی طرح طے کرنے کی ضرورت ہے کہ بے بنیاد الزام تراشی, غداری اور کفر کے فتوے اور ایک دوسرے کو جو ہے نیچا دکھانے کے لیے اس کو ہم ختم کریں, ایک میثاق پاکستان کریں. چلیں, ہم تو طالب علم ہیں, ہم ہی سے سیکھ لو. ہم نے پیغام پاکستان دیا, اے ملک کے قائدین تم میثاق پاکستان دے دو. میں سب سے کہنا چاہتا ہوں, تاریخ کے اس حصے میں 36 سالہ سیاسی زندگی میں نے ایسا وقت نہیں دیکھا ہے جو اس وقت انتشار اور فساد پھیلانے کی سازشیں ہیں. آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں, اور محراب و منبر پہ ذمہ داری ہے
ہمارے میڈیا پہ ذمہ داری ہے کہ پاکستان کے سلامتی کے اداروں اور افواج پاکستان کے خلاف جو غلیظ پراپوگنڈا کیا جاتا ہے اس کے ڈانڈے جا کے ہندوستان اور اسرائیل سے ملتے ہیں۔ میں ذمہ داری سے یہ بات کر رہا ہوں، میرے نوجوان کو ہوش کرنی چاہیے، اپنے جذبات پہ کنٹرول رکھنا چاہیے۔ اس بیچارے کو نہیں پتا ہوتا، اس کے خیالات کے برخلاف کوئی کام ہو جاتا ہے، اس کی سوچ کے برخلاف کوئی کام ہو جاتا ہے، وہ ان دشمنوں کی سازش میں نادانستہ طور پہ شامل ہو جاتا ہے۔ میرے نوجوان ذرا دیکھ تو صحیح، آج بھی الاقصی میں اگر آواز دی جاتی ہے تو پاکستان اور پاکستان کی فوج کو آواز دی جاتی ہے۔ آج بھی جاؤ مسجد نبوی کے اندر پہلی صف میں بیٹھے ہوئے اللہ والوں سے پوچھو، وہ کہتے ہیں اگر پاکستان ہے، پاکستان کی فوج ہے تو کوئی فکر کی بات نہیں ہے، حرمین شریفین بھی محفوظ ہے اور بلاد اسلامیہ بھی محفوظ ہے۔ کیا تم نے پچھلے 20 سالوں میں اپنی جانیں قربان کر کے اپنی فوج کے ساتھ کھڑا ہو کے اس ملک کو امن نہیں دیا ہے؟ لوگوں کا تو خیال یہی تھا کہ یہ لیبیا بن جائے گا، یہ عراق بن جائے گا، یہ شام بن جائے گا، یہ یمن بن جائے گا، یہ صومالیہ بن جائے گا، لیکن آفرین ہے 8000 علماء شہید ہوئے اس دہشت گردی کے خلاف جنگ میں، لیکن اس قوم اور فوج نے مل کر اس دہشت گردی کو شکست دی ہے۔ باقی دنیا اسلام کا حال آپ دیکھ لیں۔ آج پھر ضرورت ہے، بڑا اچھا لگتا ہے میں یہ فون نکالوں، سوشل میڈیا پہ جاؤں، کسی کو گالی دے دوں، کسی کی گالی سن لوں، لیکن اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ اس ملک کا ایک آئین اور دستور ہے اور قانون ہے۔ میں اگر احتساب کی بات ہے، میں نے کل پرسوں بھی کہا، میں آج پھر کہتا ہوں، ایک غیر جانبدارانہ احتسابی نظام اس ملک کو ضرورت ہے، اور غیر جانبدارانہ منصفانہ انتخابی نظام اس ملک کو ضرورت ہے۔ ایک محبت والا تعلیمی نظام جس کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں وہ اس ملک کو ضرورت ہے۔ یہ ہمارے اکابرین جو ہیں اپنے گھروں سے رمضان کے مہینے میں اللہ اللہ کرنے والے لوگ ہیں، میرے ساتھ چونکہ مجھے سعادت ملی ہے ان دونوں حضرات کے ساتھ متعدد مرتبہ حرمین شریفین میں، ہم نوجوان ہیں، ان کی نسبت ویسے تو یہ جوان ہیں لیکن ان کی نسبت ماشاءاللہ یہ ہم سے آگے حرمین میں ہم نے دیکھا صف میں بیٹھے ہوتے ہیں، ہم سے پہلے تیار ہو کے نکلتے ہیں۔ انہیں کیا ضرورت پڑی ہے اپنے گھروں سے نکلیں، کریا کریا جائیں، گلی گلی جائیں، محلے محلے جائیں اور لوگوں کو کہیں آؤ علماء، مفکرین، دانشوروں، پروفیسروں، اساتذہ، آؤ پیغام پاکستان کے نیچے جمع ہو جاؤ۔ یہ پیغام پاکستان ہمیں پیغام دے رہا ہے کہ جیو اور جینے دو۔ یہ پیغام پاکستان ہمیں پیغام دے رہا ہے کہ اپنے مسلک کو چھوڑو نہیں، دوسرے کے مسلک کو چھیڑو نہیں۔ اور میں کہتا ہوں کہ یہ پیغام پاکستان میرے ملک کے سیاسی کارکنوں، مذہبی کارکنوں، سیاسی قائدین، مذہبی قائدین، آپ کو بھی ایک پیغام دے رہا ہے کہ اپنی سوچ، اپنے نظریے پہ رہتے ہوئے دوسروں کو گالیاں دینا، دوسروں کی تذلیل کرنا، دوسروں کے نام بگاڑنا، آؤ آج عہد کر لو رمضان نہیں کہ یہ ہم بند کر دیں گے، یہ نہیں کریں گے۔ ہم نے کیا ہے، ہم نے لاشوں پہ کھڑے ہو کے امن کی بات کی ہے۔ اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، اور انشاءاللہ کبھی وہ وقت نہیں آئے گا کہ اگر کوئی دشمن یہ سوچتا ہے کہ پاکستان میں وہ خانہ جنگی کے حالات پیدا کریں گے، ہم مسجدوں، ممبروں، محراب سے باہر نکلیں گے، ہم مدرسے سے باہر نکلیں گے، ہم مسجدوں سے باہر نکلیں گے، خانقاہوں سے باہر نکلیں گے، یہ اپنی پگڑیاں قدموں پہ رکھیں گے لیکن اس ملک کے اندر فساد برپا نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ۔ یہ ساری ہماری عزتیں، ساری ہماری عظمتیں اس اللہ کے بعد اس وطن کی وجہ سے ہیں۔ ہندوستان میں حال دیکھ لو کیا ہو رہا ہے۔ مقبوضہ کشمیر کے کشمیریوں سے پوچھو کیا آزادی کی کیا قیمت ہے، فلسطینیوں سے پوچھو کیا قیمت ہے آزادی کی۔ اور جب فلسطین کی بات کرتا ہوں تو اپنے ملک میں رہنے والی اقلیتوں کا شکریہ بھی ادا کرنا چاہتا ہوں، بالخصوص اپنی مسیحی برادری کا، کہ جب پرسوں الاقصی پہ فائرنگ ہو رہی تھی، نمازیوں پر فائرنگ ہو رہی تھی،
تو مسیحی برادری نے اپنے چرچ کھول دیے اور مسلمانوں کو کہا آؤ یہاں اپنی نماز ادا کرو، آؤ ہمارے ہاں افطار کرو، اور افطار کا اہتمام، ان کی پناہ گاہ کا اہتمام فلسطین کے مسیحیوں نے اپنے چرچوں میں کیا۔ میں اس اسٹیج سے ان مسیحیوں کو سلام پیش کرتا ہوں۔ یہی ہمیں کردار ادا کرنا ہے اپنی اقلیتوں کو۔ اور میں آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں، الحمدللہ پاکستان میں ایک الزام بہت لگتا تھا کہ جی توہین ناموس رسالت اور توہین مذہب کا قانون کا غلط استعمال ہوتا ہے۔ پچھلے 16 ماہ میں پورے ملک کے اندر ایک غلط کیس کا اندراج ہم نے نہیں ہونے دیا، ایک غلط کیس اندراج نہیں ہوا جس کے بارے میں کہا جائے کہ یہ توہین مذہب یا توہین ناموس رسالت کا غلط کیس اندراج ہوا ہے۔ ہم اپنی اقلیتوں کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ اسی طرح کے پاکستانی ہیں جس طرح کا میں پاکستانی ہوں۔ آئین پاکستان انہیں وہی حق دیتا ہے جو مجھے حق دیتا ہے۔ اور اگر میں بات نہ کروں اپنی بیٹیوں کی اور بہنوں کی تو بڑی زیادتی ہوگی۔ دیکھو گزارش یہ ہے کہ میرے اللہ نے جس کو بشارت کہا ہو، جس کو خوشخبری کہا ہو، وہ عظمت کی علامت تو ہو سکتی ہے، ذلت کی علامت نہیں ہو سکتی۔ محراب و منبر سے یہ بات بتانے کی بھی ہے کہ جب بیٹی پیدا ہوتی ہے تو خوشی منایا کرو، ماتم نہ منایا کرو۔ آج کیا کیا میں ذکر کروں، یہ وقت کم ہے۔ آج میرے ملک کی لاکھوں بیٹیاں اپنے گھروں میں بیٹھی ہیں، جہیز نہیں ہے۔ ہمیں تو یہ مہم چلانے کی ضرورت ہے، اور اس میں الحمدللہ پاکستان علماء کونسل اپنا کردار ادا کر رہی ہے کہ نوجوانوں اپنے والدین کو قائل کرو کہ ہم نے جہیز نہیں لینا، جو ہمیں اپنے جگر کا ٹکڑا دے دیتا ہے اس سے پھر گاڑی مانگے، اس سے گھر مانگے، اس سے موٹر سائیکل مانگے۔ ہاں، اور تعلیم تو میری تو اپنی بیٹی ماشاءاللہ میڈیکل میں پڑھ رہی ہے، اور میں ہمیشہ کہتا ہوں مذہبی لوگوں سے زیادہ کہتا ہوں کہ اگر کسی کے ہاں بیمار ہو جائے کوئی گھر میں تو پوچھتے مولانا صاحب کو لیڈی ڈاکٹر واقف ہے؟ میں نے کہا جب تم اپنی بیٹی کو لیڈی ڈاکٹر نہیں بناؤ گے تو لیڈی ڈاکٹر آسمان سے تو نہیں اتر رہی ہیں۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمۃ۔ جس طرح میرے اوپر علم حاصل کرنا فرض ہے، اسی طرح میری بیٹی کے اوپر بھی علم حاصل کرنا فرض ہے۔ اور یہی میری چند گزارشات ہیں، کسی کو برا لگا ہو تو معافی چاہتا ہوں۔ یہ پیغام پاکستان آئین پاکستان کے بعد اس قوم کو جوڑنے والی ایک عظیم دستاویز ہے، اور اس کے لیے جہاں جہاں سے تعاون ہوا ہے، جن نے تعاون کیا ہے، میں ان علماء مشائخ کا بھی شکر گزار ہوں، اپنے ملک کے سلامتی کے اداروں کا بھی شکر گزار ہوں، اور بالخصوص اس کے سپہ سالار اور سربراہ یہ ڈاکٹر صاحبان دونوں ہمارے بیٹھے ہیں، ان کے لیے دعا بھی کیا کریں۔ اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، زندگی دے، ہمت دے، اور ہر قسم کے شرور سے محفوظ رکھے۔ اللہ کی قسم اگر یہ محنت نہ کرتے تو جس طرح ہم اور چیزیں کر کے بھول گئے ہوئے تھے، یہ پیغام پاکستان بھی بھول جاتے، لیکن یہ ہمیں بھولنے نہیں دیتے۔ رات کو 2 بجے دیکھو تب بھی محنت کر رہے ہیں، صبح 6 بجے بھی محنت کر رہے ہیں، اور ہم ان کے ڈاکٹر صاحب، میں، میرے ساتھی، یہ سارے علماء مشائخ، ہماری جماعت، ہم آپ کے سپاہی ہیں، آپ کے بھائی ہیں، اور انشاءاللہ جو ممکن ہوا ہم سے، ہم اس کام کے لیے، کیونکہ یہی اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے۔ ہم بہترین امت اسی لیے ہیں، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، یہی ہماری ذمہ داری ہے، وما علینا الا البلاغ المبین۔ کوشش کر رہے ہیں۔ پروفیسر ڈاکٹر معصوم یاسین زئی بلوچستان یونیورسٹی کے وائس چانسلر رہے، قائد اعظم یونیورسٹی کے وائس چانسلر رہے، اس وقت ان کا دوسرا ٹنور ہے بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی کے ریکٹر کے طور پہ۔ پچھلے 20 سال سے وہ پاکستان کی ایکیڈیمک ورلڈ میں ایک رائزنگ سٹار کے طور پہ ہیں، لیکن انہوں نے پچھلے 5 سال سے پاکستانی معاشرے کی تشکیل جدید کے لیے، پاکستانی معاشرے میں مکالمے کو فروغ دینے کے لیے اور سوسائٹی کے مختلف سیگمنٹس کو جوڑنے کے لیے جو کردار ادا کیا ہے، انشاءاللہ وہ سنہری حروف سے لکھا جائے گا۔ وہ ایک سچے پاکستانی ہیں، وہ ایک محب وطن پاکستانی ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو جو موقع مل رہے ہیں وہ بار بار نہیں ملیں گے۔ اسی لیے ان کا آئیڈیا یہ ہے، جیسے علامہ اقبال نے کہا
मेरी सराही से कतरा कतरा नए हवादस टपक रहे हैं। मैं अपनी तस्बीह रोज़ शब का शुमार करता हूँ दाना दाना। ज़रूरत इस समय की है कि वी लॉग से लेके आर्टिकल ताहिर महमूद अशरफ़ी साहब, मेहमान खसूसी प्रोफेसर डॉक्टर ज़ियाउल क़य्यूम साहब, डॉक्टर ज़ियाउल हक़ साहब, मुअज़्ज़िज़ उलमाए किराम, ख़वातीन, माय डियर स्टूडेंट्स, मीडिया के लोग और दूसरे आए हुए मेहमानान गिरामी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कौन है जो अल्लामा ताहिर अशरफ़ी के बाद स्टेज पे आके बोलने के लिए, उसके लिए बहुत बड़ा जिगर चाहिए, वरना उसके बाद बोलने की किसी की हिम्मत नहीं होती। हालांकि मैंने कोशिश तो की थी कि उनसे इजाज़त मांगूं और पहले आ जाऊं, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, इस तरह नहीं होगा। मैं मशकूर हूं अल्लामा साहब का कि उन्होंने हमें वक्त दिया अपना और हमारे साथ आए। मैं मशकूर हूं डॉक्टर ज़ियाउल क़य्यूम साहब का कि वो हमारे इस तकरीब में, दरअसल ये एक वर्कशॉप था मास्टर ट्रेनर्स के लिए, और फिर हमने उलमाए किराम को भी मदऊ किया है यहाँ पे। मैं इन सब का मशकूर हूँ तहे दिल से कि ये रमज़ान के इस महीने में, यानी इस वक्त के इफ्तार का वक्त भी करीब आ रहा है, वो हमारे साथ यहाँ पे बैठे हुए हैं। मैं बहुत मशकूर हूँ आप सब का और ख़वातीन का भी कि उन्होंने इस मुश्किल उसमें हमारे साथ यहाँ पे वो बैठे हुए हैं। मेरी तकरीर थी अंग्रेज़ी में सारी, लेकिन मैं नहीं समझता कि उसकी कोई वो होगी। मैं सिर्फ़, चूँकि तमाम इसका इहाता तो हो चुका, मैं सिर्फ़ आपको ये बताना चाहूँगा कि ये जो आगाज़ हुआ था इस काम का, इस पैगाम पाकिस्तान का, ये 2017 से ये काम शुरू किया हमने, और अल्हम्दुलिल्लाह आज जिस मकाम के ऊपर हम खड़े हैं, आज हम हर शहर वो फिर रहे हैं, हर शहर के अंदर, हर यूनिवर्सिटी के अंदर हम यूनिट्स कायम कर रहे हैं। वहाँ पे उनके लिए हमने ट्रेनिंग मैनुअल्स तैयार कर ली हैं और इस यूथ को तैयार। हमारी ये गुजारिश है कि आप अपने मेंबर से पाकिस्तानियों को, आवाम को ये बात जो है उनके जहनों के अंदर डालने की ये कोशिश करें। ये पैगाम पाकिस्तान जिसके 21 पॉइंट्स हैं, ये 21 पॉइंट्स जो हैं ये अपने खुतबात में आकर बतदरीज आहिस्ता आहिस्ता अवाम के जहनों में कभी 2, कभी 3, कभी 4 ऐसे करके ये पॉइंट्स अपने खुतबात में लाकर इनके सामने वो पेश करने की कोशिश करें। इंशाअल्लाह आपकी बात मानी जाती है, आपकी बात तस्लीम कर ली जाती है, दिल से लोग आपको फॉलो करते हैं, तो इससे इंशाअल्लाह बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। डॉक्टर ज़ियाउल क़य्यूम साहब ने खूबसूरत बात की कि हम हक मांगने की बजाय हक देना शुरू कर दें तो हक ज़रूर बज़रूर आपकी तरफ आएगा। ये बहुत खूबसूरत असूल है। अगर इस असूल के ऊपर हमारा माशरा आ जाता है तो इंशाअल्लाह पाकिस्तान के अंदर हर एक को इंशाअल्लाह अपना हक मिलेगा। हमने पैगाम पाकिस्तान के अंदर न सिर्फ यहाँ के मुसलमानों के लिए, इस मुल्क के अंदर रहने वाले मुसलमानों के लिए, बल्कि जो गैर मुस्लिम शहरी हैं उनके हुकूक को भी प्रोटेक्शन दी है। जो गैर मुस्लिम हैं उनके लिए, उनके मजहबी मकामात, उनके लिए अपना वो जो है, यानी पाकिस्तान के अंदर रहते हुए जो हुकूक मुसलमानों को हासिल हैं वो इन्हीं गैर मजहब के लोगों को भी वो हासिल हैं और उनकी प्रोटेक्शन यहाँ पे दी हुई है। मैं आखिर में, चूँकि वक्त बहुत ज़्यादा वो है, मैं एक मरतबा फिर शुक्रिया अदा करना चाहूँगा अल्लामा ताहिर अशरफ़ी साहब का, ज़ियाउल क़य्यूम साहब का और आप तमाम जय्यद उलमाए किराम का कि आप हमारे पास यहाँ पे तशरीफ़ लाए, और उन तमाम ख़वातीन व हज़रात का और मदारिस से
جو ینگ اسکالرز ہمارے پاس یہاں آئے ہیں اور یونیورسٹیز سے جو ہمارے پاس اسٹوڈنٹس آئے ہیں یہاں پہ، میں ان سب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ وہ اس ایک بہت اہم مقصد کے لیے ہمارے پاس یہاں پہ آج موجود رہے، اور آج ان کا پورا جو سیشن تھا وہ بھی ہوا، اس کا بھی کچھ حصہ میں نے خود بھی یہاں پہ وٹنس کیا کہ جب اسٹوڈنٹس نے، یوتھ نے یہاں سٹیج پہ آ کر اپنے تاثرات جو تھے اس کے لیے بیان کیے۔ میں اللہ پاک سے بدعا ہوں کہ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ پاک اس ملک کا حامی و ناصر ہو، اللہ پاک اس ملک کے لوگوں کا حامی و ناصر ہو، اللہ پاک ہم سب پہ اپنا کرم کرے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ پاکستان پائندہ باد جی۔